सुबह वो कुछ खोया खोया सा था। मैंने उसके लिए चाय की प्याली मेज पर रखी और पूछा, अब कैसी तबीयत है आमिर? ठीक हूँ, उसने जवाब दिया। तुम कुछ परेशान नजर आ रहे हो। कोई खास बात नहीं, मगर जमाल, रात को फांसी घर में मेरी बेहोशी के बाद किस किस्म के वाकयात पेश आए थे? क्या उस बदनसीब को सचमुच फांसी दे दी गई और उसका क्या हुआ? कुछ नहीं, किसी का कुछ नहीं हुआ। क्या मतलब? वो हकीकत नहीं थी, एक फरेब था, और ये बात मैं रात को ही बता चुका हूँ। तुमने कहा था, मगर मेरी अक्ल चकरा कर रह गई है। खुदा जाने यह सब क्या असरार है। जमाल, कहीं मैं पागल ना हो जाऊं। घबराओ मत, मेरे होते हुए तुम्हें कुछ नहीं हो सकता। नहीं जमाल, मुझे सचमुच ऐसा लगता है जैसे मैं बहुत जल्द अपना ज़हनी तवाज़न खो बैठूंगा। लेकिन तुमने मुझे रात को पेश आने वाले वाकयात के बारे में कुछ नहीं बताया। मेरी बेहोशी के बाद आखिर हुआ क्या था? कुछ भी नहीं। तुम्हारे बेहोश होने के बाद सारा तिलिस्म खुद ब खुद टूट गया। ना वो सिपाही रहे, न फांसी पाने वाला नौजवान, और ना वो पुरस्कार हसीना। हद तो यह है कि फांसी का फंदा और स्टूल तक नहीं रहा। अजीब बात है, अक्ल जरा काम नहीं करती। ये पुरस्कार लड़की सचमुच मेरा ज़हनी तवाज़न बिगाड़ देना चाहती है। इस हद तक मैं तुमसे पूरी तरह मुत्तफिक हूँ। ताहम तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मेरे होते हुए वह तुम्हें किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी, मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा। मगर जमाल, मुझे ऐसा लगता है जैसे अनकरीब कोई बात रूनमा होने वाली है, कोई बेहद खास और अहम बात। ये मेरे दिल की आवाज़ है, तुम देख लेना, कुछ ना कुछ होगा ज़रूर। कुछ नहीं होगा, तुम फिक्र मत करो। मैं कोई तोहम परस्त नौजवान नहीं हूँ जमाल, लेकिन अपने दिल की आवाज़ को झुटलाना मेरे लिए किसी तरह मुमकिन नहीं। मेरा दिल कभी झूठी गवाही नहीं देता। मैं कुछ देर तक उसे समझाता और तसल्लियाँ देता रहा, फिर उसे आराम करने की हदायत की और एक बेहद ज़रूरी काम का बहाना करके मीरा शाह से मिलने रवाना हो गया। सच्ची बात तो यह है कि दिल किसी तरह भी आमिर को तनहा छोड़ने को तैयार नहीं था, लेकिन करता भी तो क्या। मीरा शाह मुझसे बड़े इखलाक और मोहब्बत से मिले, अगरचे इससे पहले हम दोनों एक दूसरे के लिए गैर और अजनबी थे। ताहम उन्होंने अजनबियत का कुछ ज़्यादा एहसास नहीं होने दिया। मेरी सारी बातें शुरू से आखिर तक बड़े गौर से सुनते रहे, फिर बोले, बड़े अजीब वाक़यात बयान किए आपने। मुझे आपके दोस्त से एक गायबाना दिलचस्पी हो गई है। क्या आप आमिर को देखना पसंद करेंगे? मैंने खुश होकर कहा, क्यों नहीं। ये मामला आम मामला से मुख्तलिफ और गैर मामूली दिलचस्पी का हामिल है। अगर आप पसंद करें तो मैं इसी वक्त आपके साथ चलने को तैयार हूँ। मुझे बेहद खुशी होगी शाह साहब, अगर आप मेरे साथ चले तो मैं इसे अपनी खुशकिस्मती समझूंगा। शाह साहब बावकार अंदाज में मुस्कुराए, फिर मुझसे इंतज़ार करने के लिए कहकर अंदर चले गए। कुछ देर बाद जब दोबारा कमरे नशिस्त में नमूदार हुए तो बाहर जाने के लिए पूरी तरह तैयार थे। मुझे देखकर बोले, आइए, मैं तैयार हूँ। हम बाहर निकले। मैंने एक गुजरती हुई खाली टैक्सी को रोका और फिर चंद लम्हे बाद ही टैक्सी मेरे घर की तरफ फराटे भर रही थी। आमिर अपने बिस्तर पर दराज था। कदमों की आवाज़ें सुनकर उसने घूम कर देखा, फिर शाह साहब को देखकर उठने की कोशिश करने लगा। थोड़ी देर बैठकर मीरा शाह रुखसत हो गई। चलते वक्त उन्होंने मुझसे कहा, मैं रात को आऊँगा, मेरा इंतज़ार कीजिएगा। ज़ाहिर उनके अल्फाज को सुनकर मेरी उलझनें कुछ और बढ़ गई होंगी। खुदा जाने गुफ्तगू के दौरान उन्होंने क्या राय कायम की थी और क्या अंदाज़ा लगाया। अगर इशारतन भी कुछ कह देते तो ज़हनी परेशानी का ये आलम ना होता, मगर ना जाने क्यों उन्होंने मुझे तारीकी में ही रखने की कोशिश की थी। घर लौटा तो आमिर बेचैनी से मेरा इंतज़ार कर रहा था। मुझे देखकर बोला, ये बड़े मियाँ कौन थे जमाल? मेरा ख्याल है इनकी यहाँ आमद बेमकसद नहीं थी। तुम्हारा ख्याल गलत है। वो मेरे एक पुराने शनासा हैं, चुराहे के करीब मिल गए थे। चाय पिलाने के लिए घर ले आया। मैंने उसे टालने की कोशिश की। मैं नहीं मान सकता, तुम ज़रूर मुझसे इनकी असलियत छुपा रहे हो। इस किस्म की कोई बात नहीं है, तुम्हें वहम हुआ है। मगर आमिर गुस्से और जोश के आलम में उठकर बैठ गया। मुझे घूरते हुए उसने कहा, तो वो बुढ़ा माहिर रूहानियात है और तुम उससे मेरा इलाज कराना चाहते हो। तुम इसे इलाज भी कह सकते हो, मैंने जवाब दिया। वैसे मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहता कि वो खबीस रूह तुम्हारा पीछा छोड़ दे। गोया मेरा ख्याल दुरुस्त साबित हुआ। तुम उसे मुझसे दूर कर देना चाहते हो, क्यों? हाँ, मैंने सर हिलाया। मगर क्या तुम उससे छुटकारा हासिल करना नहीं चाहते? हरगिज़ नहीं। मैं किसी कीमत पर उससे दस्तबरदार होना पसंद नहीं करूँगा। लेकिन आमिर, मेरे दोस्त, तुम खुद इन असरार से तंग आ चुके हो। आज ही सुबह तुमने ये बात मुझसे कही थी। बेशक मैंने ऐसा कहा था, मगर इसका ये मतलब नहीं कि मैं उससे भी तंग आ चुका हूँ। उसका तो मुझे इंतज़ार है जमाल। मेरी आंखें सुबह से बराबर उसे तलाश कर रही हैं। मुझे यकीन है कि वो आएगी। आमिर, तुम पागल तो नहीं हो गए हो? वो कोई आम लड़की नहीं है अहमक, कोई बहुत बड़ी जादूगरनी है, या फिर कोई भटकी हुई रूह। वो ख्वाह कोई भी हो, मुझे उसका इंतज़ार है। वैसे मेरा दिल कहता है कि तुम गलत अंदाज में सोच रहे हो। वो ना कोई जादूगरनी हो सकती और ना कोई खबीस रूह। वो किसी देवी की तरह मासूम है। क्या तुमने गौर से उसकी सूरत नहीं देखी? अच्छी तरह देख चुका हूँ।
اس کے چہرے کی معصومیت پر مت جاؤ، چہرے محض دھوکہ دینے کے لیے ہوتے ہیں، مگر میرا دل کبھی دھوکہ نہیں کھا سکتا جمال، وہ تمہاری سوچ سے بہت بلند ہے، تم اس کی معصومیت اور اس کی پاکیزگی اور اس کی عظمتوں تک کبھی نہیں پہنچ سکتے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ مجھے چاہتی ہے، مجھ سے پیار کرتی ہے، اور میری محبت نے اسے دیوانہ بنا رکھا ہے۔ پھر یہ کس طرح ممکن ہے کہ میں اسے دامن بچانے کی کوشش کروں جبکہ ہم دونوں ایک ہی آگ میں جل رہے ہیں؟ مگر وہ ہے کون؟ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ عامر کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا، میری طرف دیکھتے ہوئے اس نے ایک طویل سانس لی، پھر افسردہ ہو کر بولا، میرے پاس تمہارے سوال کا فی الحال کوئی جواب نہیں ہے، مگر میں جلدی تمہیں اس بارے میں مطمئن کر سکوں گا۔ کس طرح؟ میں سمجھا نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ میں بہت جلد اسے دیکھ سکوں گا، اور پھر اسے زبان کھولنا ہی پڑے گی، اسے بتانا پڑے گا کہ وہ کون ہے۔ دیر تک ہم دونوں اسی قسم کی باتیں کرتے رہے۔ شام کو ڈاکٹر صاحب تشریف لائے۔ انہوں نے عامر سے اس کی خیریت پوچھی، ڈریسنگ کی اور گولیوں کی ایک چھوٹی سی شیشی تھما کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے ادھر ادھر کی باتیں چھیڑ دیں تاکہ عامر کا ذہن ایک مرتبہ پھر الجھن اور پریشانی میں مبتلا نہ ہونے پائے۔ مغرب کی نماز کے بعد شاہ صاحب آ گئے۔ آتے ہی انہوں نے مجھ سے کہا، اب آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، میں ساری تیاریاں کر کے آیا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کی موجودہ پریشانیاں اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ خدا کرے ایسا ہی ہو۔ اگر میرا دوست بدرو کے اثرات سے نکل گیا تو زندگی کی آخری سانسوں تک آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ عامر جو بڑی دلچسپی کے ساتھ ہم دونوں کی باتیں سن رہا تھا، اچانک میرا شاہ کو مخاطب کر کے بولا، آپ آج کی رات غالباً کسی طرح کے عملیات کرنا چاہتے ہیں، مگر میں بتاؤں کہ اس سے آپ کو کسی طرح کا فائدہ نہیں پہنچے گا۔ کیا مطلب؟ آپ مجھے کوئی فٹ پاتیا تصور کرتے ہیں؟ یہ بات نہیں، مگر وہ کوئی گندی روح نہیں ہے، اور اس کا تعلق جنات سے بھی نہیں ہو سکتا، لہٰذا آپ اسے بوتل میں بند کر کے کسی کنویں یا سمندر میں بھی نہیں پھینک سکیں گے۔ عامر نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ جواب میں شاہ صاحب بھی مسکرائی اور اپنے ساتھ لائے ہوئے مٹی کے چراغ میں کوئی خوشبودار تیل ڈالنے لگے، پھر زعفران سے لکھا ہوا ایک مختصر سا تعویذ نکالا، اس کی بتی بنائی اور روئی میں لپیٹ کر چراغ میں رکھ دیا۔ میرے علاوہ عامر بھی ان کی ساری کارروائی کو بے حد دلچسپ انداز میں دیکھ رہا تھا۔ ایک بات میں نے یہ ضرور محسوس کی کہ اس کی آنکھوں میں دلچسپی کے ساتھ ساتھ مزقہ خیز چمک بھی تھی، جیسے شاہ صاحب کا مذاق اڑا رہا ہو۔ تھوڑی دیر بعد شاہ صاحب نے ہم دونوں کو مخاطب کر کے کہا، اب میں اپنا عمل شروع کرنے جا رہا ہوں، اور آپ دیکھیں گے کہ اگر خدا کو منظور ہوا تو وہ 10 منٹ کے اندر یہاں موجود ہوگی، لیکن آپ کو عمل کے دوران خاموش رہنے کا وعدہ کرنا ہوگا۔ میرے علاوہ عامر نے بھی ان کی ہدایت پر عمل کرنے کا وعدہ کر لیا۔ شاہ صاحب نے ہمارا شکریہ ادا کر کے چراغ میں پڑی ہوئی بتی کو روشن کیا اور جیب سے تسبیح نکال کر منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑانے لگے۔ چراغ کی کپکپاتی ہوئی روشنی میں ماحول بے حد پراسرار نظر آ رہا تھا۔ اس پر شاہ صاحب کی بڑبڑاہٹ کچھ عجیب سی معلوم ہو رہی تھی۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھیں، اور ہر لمحے ایسا لگ رہا تھا جیسے اب کوئی خاص بات ظاہر ہوئی اور اب ہوئی۔ نگاہیں خود بخود بار بار دروازے کی طرف اٹھ جاتی تھیں، لیکن ہر بار انہیں ناکام ہو کر واپس آنا پڑتا۔ عامر کے ہونٹوں پر بدستور مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ شاہ صاحب کی تمام تر توجہ جلتے ہوئے چراغ پر مرکوز تھی۔ وہ بہت جلدی کوئی آزمودہ وظیفہ پڑھ رہے تھے۔ 15 منٹ بعد وظیفہ ختم کر کے انہوں نے میری اور عامر کی طرف دیکھا، چند لمحوں تک اسے دیکھتے رہے، پھر دوبارہ چراغ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ حیرت ہے، میں نے ان کی بڑبڑاہٹ سنی، اتنی دیر میں تو اسے پاتال سے بھی یہاں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ آپ کو اپنے مقصد میں کامیابی نہیں ہو سکے گی۔ عامر نے خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میرا نام میرا شاہ ہے شہزادے، مجھے آج تک اپنے مقصد میں ناکامی نہیں ہوئی ہے۔ شاہ صاحب اسے گھورتے ہوئے بولے۔ وہ تو ان کی قوت برداشت کافی مضبوط تھی، ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو عامر کی طنزیہ مسکراہٹ اسے وہاں سے کھسک لینے پر مجبور کر دیتی۔ کچھ دیر کے بعد انہوں نے دوسرا وظیفہ شروع کر دیا۔ اس مرتبہ کوئی 1 گھنٹے تک ان کے ہونٹوں سے بڑبڑاہٹ کی عجیب اور ناقابل فہم آوازیں نکلتی رہیں، مگر سفید پوش حسینہ کو نہ آنا تھا نہ آئی۔ میرا شاہ کی آنکھوں سے مایوسی اور ناکامی کا اظہار ہونے لگا، تاہم انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور ایک تیسرا وظیفہ شروع کر دیا۔ میں اور عامر ان کے اس عمل سے اکتاہٹ محسوس کرنے لگے۔ جس وقت تیسرا وظیفہ ختم ہوا رات کے 12 بج چکے تھے۔ شاہ صاحب کے چہرے سے ناکامی اور شکست کا اظہار ہو رہا تھا۔ چند لمحوں تک کسی سے مخاطب ہوئے بغیر وہ کچھ سوچتے رہے، پھر میری طرف دیکھتے ہوئے بولے، مجھے حیرت ہے، ساری زندگی اس کام میں گزری ہے لیکن آج سے پہلے اس قسم کا اتفاق کبھی نہیں ہوا۔ اوہ، عامر نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ اسے اتفاق کہتے ہیں؟ حالانکہ میرا دعویٰ ہے کہ آپ زندگی بھر کوشش کرتے رہیں تو بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ نے اپنے عملیات کے ذریعے کچھ لوگوں کو آسیب، بدروا یا جنات سے چھٹکارا دلایا ہو، لیکن وہ نہ آسیب ہے اور نہ کوئی بدرو۔ میرا شاہ نے عامر کو گھور کر دیکھا، مگر کچھ بولنے کی بجائے خاموش ہی رہے۔ اپنی کوششوں میں ناکام ہو جانے کی وجہ سے غالباً ان کا حوصلہ پست ہو گیا تھا۔ اب ان میں اتنی ہمت نہیں رہی تھی کہ عامر کا چیلنج منظور کر لیتے۔ چند لمحے بعد انہوں نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، مجھے افسوس ہے کہ اس وقت آپ کے کسی کام نہیں آ سکا۔
تاہم مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ گھر پہنچ کر سونے سے پہلے میں ایک خاص عمل کروں گا اور مجھے امید ہے کہ اس کے بعد سارے اسرار خود بخود منکشف ہو جائیں گے۔ آپ صبح مجھ سے مل لیجیے گا۔ بہتر ہے، آئیے میں آپ کو بس اسٹاپ تک پہنچا دوں، وہاں اس وقت بھی کوئی نہ کوئی ٹیکسی ضرور موجود ہوگی۔ کچھ دیر بعد میں انہیں لیے ہوئے گھر سے باہر نکلا۔ بس اسٹاپ کی طرف جاتے ہوئے ہمارے درمیان کوئی خاص بات نہیں ہوئی۔ وہاں پہنچ کر میں نے انہیں ایک ٹیکسی میں سوار کرایا۔ صبح 10 ساڑھے 10 بجے ملنے کا وعدہ کیا، پھر گھر کی راہ لی۔ میرے قدم کافی جلدی اٹھ رہے تھے کیونکہ عامر کی وجہ سے میں جلد گھر پہنچ جانا چاہتا تھا، لیکن ابھی آدھا فاصلہ بھی طے نہیں ہوا تھا کہ مجھے ایک بار پھر وہی پراسرار اور جانی پہچانی خوشبو محسوس ہوئی اور تیزی کے ساتھ آگے کی طرف بڑھتے ہوئے قدم خود بخود ٹھہر گئے۔ حیرت بھی تھی اور خوف کا احساس بھی۔ آپ خود سوچیے، اگر نصف شب کے بعد آپ کسی سنسان راستے پر کہیں تنہا جا رہے ہوں اور پھر یکایک آپ کو اپنے قریبی کسی پراسرار اور نادیدہ ہستی کی موجودگی کا احساس ہونے لگے تو کیا آپ کو خوف محسوس نہیں ہوگا؟ یہ ضرور تھا کہ سفید پوش حسین اب تک میرے لیے خطرناک ثابت نہیں ہوئی تھی، نہ مجھے کسی طرح کا نقصان پہنچایا تھا، تاہم اسے میرے مقابلے میں اندیکھی اور پراسرار قوتیں حاصل تھیں اور میں اسے مقابلہ کرنے کا تصور بھی اپنے ذہن میں نہیں لا سکتا تھا۔ خوشبو میرے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ اچانک میں نے اس کی آواز سنی، جمال کیا تم مجھ سے خوف زدہ ہو؟ نہیں تو، میں نے خوف پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ یہ خیال تمہارے ذہن میں کیوں پیدا ہوا؟ تمہارے چہرے کے تاثرات دیکھ کر۔ تمہارا خیال غلط ہے، میں بولا، میرے چہرے کے تاثرات سے تم کسی صحیح نتیجے پر نہیں پہنچی ہو سکتا ہے، مگر کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا جمال؟ اگر نہیں تو میرا شاہ تمہارے ہاں کیا لینے گیا تھا؟ اس کے الفاظ مجھے چونکائے بغیر نہ رہے۔ دلچسپ اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ میرا شاہ کی انتہائی کوششوں کے باوجود وہ وہاں نہیں پہنچی، مگر اس کے باوجود اسے اس کی میرے کوارٹر میں موجودگی کا علم تھا۔ ظاہر اس کے ارادوں سے بھی واقف رہی ہوگی۔ مجھے خاموش اور حیرت زدہ دیکھ کر اس نے کہا، تمہیں کیا ہو گیا ہے جمال؟ آخر تم مجھ سے دشمنی پر کیوں کمر بستہ ہو؟ اس کی آواز میں ایک پردرد احتجاج پوشیدہ تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے پہلی مرتبہ احساس ہوا جیسے مجھ سے واقعی زیادتی ہوئی ہو، تاہم میں نے کہا، تمہارا خیال غلط ہے، مجھے تم سے کسی طرح کی دشمنی نہیں، میں تو اپنے دوست کو تم سے بچانا چاہتا ہوں۔ تم بھی وہی ہیرا ٹلکائے ہوئے ہو۔ میں تمہیں کس طرح سمجھاؤں کہ میں اس کی دشمن نہیں ہوں؟ وہ میرا محبوب ہے، اس کی تلاش میں نہ جانے کب سے بھٹک رہی ہوں۔ آخر تم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے جمال؟ میں کچھ نہیں سمجھ سکتا، تمہاری ساری باتیں میری عقل سے بالاتر ہیں، میں جانتی ہوں، اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ ایسا کیوں ہے۔ تمہارا شعور لا شعور سے ابھی تک رابطہ قائم نہیں کر سکا، تمہیں کچھ یاد نہیں، تم سب کچھ بھول چکے ہو، حالانکہ پھانسی گھر میں نظر آنے والا منظر۔ مگر خیر، اس طرح کی باتوں سے کچھ فائدہ نہ ہوگا، تم بدستور الجھنوں سے دوچار ہوگے، مگر میں ان الجھنوں سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے بتاؤ کہ یہ سب آخر کس قسم کا گورکھ دھندا ہے؟ تم کون ہو اور میرے لاشعور سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ بہت گہرا تعلق ہے میرے دوست۔ یہ غلط ہے، میں نے سنسان سڑک پر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے کہا۔ یہ درست ہے، اس نے میرے جواب میں کہا، ہم تینوں کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے، لیکن یہ بات تم اس وقت نہیں سمجھ سکو گے، اور اس لیے گزشتہ شب میں نے کہا تھا کہ تم حیرت انگیز حد تک بدل گئے ہو۔ میں نے کبھی خواب میں بھی تمہارے لیے ایسی بات نہیں سوچی تھی۔ ہوگا، اگر تم میری الجھنیں اور پریشانیاں دور نہیں کرنا چاہتی تو خدا کے لیے ان میں اضافہ بھی مت کرو۔ کیا تم سچ مچ مجھے پاگل کر دینا چاہتی ہو؟ ہرگز نہیں، میں تو ایسا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ تم خود سوچو، کیا میں اپنے محبوب کی دید سے اپنی آنکھوں کی پیاس نہیں بجھا سکتی تھی؟ کیا تمہیں اتنی ہمت تھی کہ مجھے اس تک پہنچنے سے روک دیتے؟ میں مجبور یا بے بس تو نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود میں نے اپنے دل پر جبر کیا، حالانکہ میرا پیارا بیمار اور زخمی تھا۔ دنیا کی کوئی عورت، کوئی وفادار اور محبت کرنے والی عورت ایسے موقع پر خود کو اپنے محبوب سے دور نہیں رکھ سکتی، لیکن مجھے دیکھو کہ میں نے اپنے دل پر کس طرح جبر کیا۔ محبت کی آگ کے شعلے میرے دل اور میری روح کو برابر جلاتے رہے، مگر میں ایک مرتبہ بھی اس کے قریب نہیں گئی۔ کیوں؟ کیا صرف اس لیے نہیں کہ میں تمہیں اور عامر کو پریشان کرنا نہیں چاہتی تھی؟ وہ مجھے دیکھتے ہی دیوانہ ہو جاتا، جبکہ اسے مکمل ذہنی اور جسمانی آرام کی ضرورت تھی۔ اچانک میں نے اسے اپنے دائیں جانب دیکھا۔ کیا تمہیں اب بھی میری محبت اور وفا پر شبہ ہے؟ کیا تم اب بھی مجھے اپنی اور عامر کی دشمن ہی سمجھتے رہو گے؟ کیا دشمن ایسے ہی ہوتے ہیں؟ میرا ذہن ایک مرتبہ پھر چکرا کر رہ گیا، اور اس نے مجھے اپنی اداس اور مغموم نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، کس سوچ میں کھو گئے میرے دوست؟ جواب دو، کیا میں نے غلط کہا ہے؟ نہیں، میں شکست خوردہ لہجے میں بولا، مگر آخر تم سراپا راز کیوں بنی ہوئی ہو؟ اپنے متعلق کچھ بتاتی کیوں نہیں؟ اس سے کیا فائدہ ہوگا جمال؟ اس نے مایوسانہ انداز میں کہا، جب تک تم اپنے سوئے ہوئے لاشعور کو بیدار کرنے میں کامیاب نہیں ہو جاتے، تب تک، جب تک تمہاری یادداشت واپس نہیں آ جاتی، اس وقت تک میری کوئی بات تمہاری سمجھ میں نہیں آ سکے گی۔ مگر میری یادداشت بالکل درست ہے، میں ماضی کو کسی کھلی ہوئی کتاب کی طرح پڑھ سکتا ہوں۔ یہی تو تمہاری بھول ہے، ماضی کے اہم ترین اوراق تمہاری یادداشت سے حرف غلط کی طرح مٹ چکے ہیں۔
बीती हुई बहुत सी यादें तुम फरामोश कर चुके हो। अगर ऐसा ना होता तो तुम इस कदर ना बदल गए होते, मैं तुम्हें ज़रूर याद रहती। बड़ी अजीब और बेहद पुरस्कार गुफ्तगू थी उसकी। मजाल है कि कोई एक बात भी अक्ल में समा रही हो। चंद लम्हे खामोश रहकर मैंने उससे कहा, तुम्हारे कहने के मुताबिक माजी में हम तीनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक रहा है, मगर मेरी तरह आमिर भी तुम्हें नहीं जानता, उसके लिए भी तुम अजनबी हो। हाँ, उसने गहरी अफसुर्दगी से कहा, ये मेरी सबसे बड़ी बदनसीबी है कि मेरा महबूब जिसकी तलाश में मैं अरसा दराज तक दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक भटकती रही हूँ, मुझे पहचानने को तैयार नहीं। दुनिया की किसी भी औरत की इससे बड़ी बदनसीबी और क्या होगी कि जिसकी मोहब्बत में उसने अपनी हस्ती को फना के घाट उतार दिया हो, वही उसे पहचानने से इनकार कर दे। मगर मैं मायूस नहीं हूँ जमाल। मेरा महबूब अगरचे मुझे ज़रा नहीं पहचानता, लेकिन वो मेरा दीवाना है। मेरी मोहब्बत उसे बहुत जल्द सब कुछ याद दिला देगी। वो मुझे ज़्यादा दिनों तक नहीं भूल सकता। तुम देख लेना, निशात उसे बहुत जल्द याद आ जाएगी। निशात? मैं चौंकता हुआ बोला, क्या तुम्हारा यही नाम है? हाँ, क्या ये नाम तुम्हें सुना हुआ नहीं मालूम होता? नहीं, मैंने अपने जहन के बड़ी तरीन गोशों को टटोलते हुए जवाब दिया, मैंने यह नाम कभी नहीं सुना। अच्छी तरह याद करो, अपनी याददाश्त को टटोलो, हो सकता है तुम्हें कुछ याद आ ही जाए। नहीं, मेरी आवाज़ में मायूसी थी, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। तुम्हें क्या हो गया है जमाल? तुम्हें कुछ याद नहीं आ रहा? निशात भी याद नहीं आ रही? मैं क्या करूं मेरे खुदा। मगर ठहरो, क्या तुम्हें गुज़िश्ता शब को फांसी घर में रूनमा होने वाले वाक़यात याद हैं? अगर हाँ, तो उन मनाजिर को देखकर क्या तुम्हें ऐसा महसूस नहीं हुआ कि जैसे तुम इन्हें पहले भी देख चुके हो? क्या वो कुछ जाना पहचाना सा नहीं लगा था? नहीं, इससे पहले मैं ऐसे तहय्युर खेज़ और नाकाबिल यकीन वाक़यात से कभी दो चार नहीं हुआ। खूब अच्छी तरह ज़हन को टटोलो। गुज़िश्ता शब के वाक़यात ना सही, मुमकिन है इनसे मिलते जुलते वाक़यात तुम्हारे शऊर की सतह पर उभर हैं। उसने इस तरह कहा जैसे हिप्नोटिज़म का कोई माहिर अपने मामूल को ट्रांस में लाने के लिए सजेशन देता है। मुझे एक दफ़ा फिर गुस्सा आ गया। क्यों परेशान करियो मुझे? खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। ओह जमाल, इस तरह जालिमाना अंदाज में मुझे मत धुतकारो। आखिर मैं क्या करूं? आमिर को शायद आसानी के साथ कुछ याद आ सके, मगर तुम मुझे उसके पास भी नहीं जाने देते, और मुझे उसके पास जाना भी नहीं चाहिए। उसकी हालत ख़राब है, और उसके जहन को कुछ हो गया तो यकीनन ख़तरनाक होगा। मैं सब जानती हूँ और सब कुछ समझती हूँ, मगर मैं क्या करूँ? जब अपने ही गैर बन जाएं तो मगमूम और गमज़दा निशात कहाँ जाए और किससे अपना दर्द दिल बयान करे? मेरी बेचैन और मुज़तरिब रूह को आखिर कब और किस तरह सुकून मिलेगा? मेरे खुदा, तू ही मुझ पर रहम फरमा। उसने आसमान की तरफ चेहरा करके दोनों हाथों से अपना मुंह छुपा लिया, और अब वो एक दफ़ा फिर किसी बच्ची की तरह फूट फूट कर रो रही थी। ना जाने क्यों उसकी यह हालत देखकर एक मर्तबा फिर मेरा दिल पसीज गया, मगर मुझ में उसे तसल्लियाँ देने या चुप कराने की हिम्मत नहीं थी। चुनाचे अपनी जगह पर खामोशी के साथ खड़ा उसे हिचकियाँ लेते और आंसू बहाते देखता रहा। खैरियत ये थी कि उस वक्त रात का सफ़र निस्फ से ज़्यादा तय हो चुका था और सड़क बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। अगर ऐसा न होता और लोगों की आमदोरफ्त जारी होती तो जाहिर है कि अब तक उनके लिए एक दिलचस्प तमाशा बन चुका होता। कुछ देर बाद निशात की हिचकियाँ सिसकियों में तब्दील होने लगी, और फिर सिसकियों का सिलसिला भी ख़त्म हो गया। अब वो मुझे देखती हुई बड़ी खामोशी से आंसू बहा रही थी। चंद लम्हे बाद मैंने उसकी याकूती होंठों पर कपकपाहट सी दौड़ती देखी। जमाल, उसने रुंधे हुए गले से कहा, ये तुम ही हो जो मेरे और आमिर के दरमियान एक दीवार बनकर हायल हो गए हो। आखिर तुम इस कदर जालिम और संगदिल क्यों हो गए हो? तुम तो कभी भी ऐसे नहीं थे। आखिर तुम्हें क्यों कुछ याद नहीं आ रहा? मैं किस तरह तुम्हारे हाफजे को बेदार करूं? मेरी तरफ देखो जमाल, मेरी आंखों में झांको, गौर से झांको, झिझकने की ज़रूरत नहीं। उसकी आवाज़ में ना जाने ऐसा क्या सैर था कि मेरी नज़रें खुद ब खुद उसके चेहरे की तरफ उठ गईं, और अब मैं उसके झील जैसी खूबसूरत और गहरी आंखों में देख रहा था। जी हाँ, मेरे सामने इस वक्त दो गहरी और खूबसूरत झीलें ही थीं। देखते ही देखते दोनों झीलें एक दूसरी से इस तरह मिल गईं कि जैसे उनका अलहदा वजूद ही ना रहा हो। अब मेरी निगाहों के सामने सिर्फ एक झील थी, बेहद दिलकश और वसी और इस झील, जिसके चारों तरफ हरी भरी घास थी और उसके सीने पर कमल के अनगिनत फूल तैरते नजर आ रहे थे।